बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तहरीक इंसाफ का बल्ला छिन जाने के बाद और उनके उम्मीदवार जो है वो आज़ाद होने के बाद जो है अदलिया पर खासी तनकीद की जा रही है। स्पेशली चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैसल साहब के ख़िलाफ़ जो ट्रोलिंग हो रही है सोशल मीडिया पर, वो बड़ी मज़ाक़खेज़ भी है और बड़ी तशवीशनाक भी है कि किस तरह अगर तो फ़ैसला हक़ में आए तो बेहतर, ठीक है, इंसाफ। अगर फ़ैसला ख़िलाफ़ आ जाए तो फिर जो है वो ना तो जज की खैर होती है और ना किसी सहाफ़ी की और ना ही किसी और शख्सियत की जो तहरीक इंसाफ के या तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन के ख़िलाफ़ बात करे। इस पर आज पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबरान ने एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें वाइस चेयरमैन हारून रशीद साहब थे, हसन रज़ा पाशा साहब थे, एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर्स थे और साथ ही उनके जो है वो शहजाद शौकत साहब भी उनके साथ मौजूद थे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मजम्मत की गई जो ट्रोलिंग हो रही है और इन पाकिस्तान बार कौंसिल ने अदलिया के साथ खड़े होने का ऐलान किया है। इस पर हम बात करने जा रहे हैं और फिर हम बात करेंगे कि सियासत किस तरफ जा रही है, सियासी कैंपेन जो है वो कहाँ तक पहुँची है और नून लीग, पीपल पार्टी, तहरीक इंसाफ की जो कैंपेन है वो अपना अपना बयानिया कैसे अवाम को के पास लेके जा रही हैं और किस हद तक काबिल कबूल होगा, इस पे हम बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हसन रज़ा पाशा साहब, एग्जीक्यूटिव कमेटी के पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबर हैं और चेयरमैन हैं। साथ ही हम बात करेंगे मुज़म्मल सुहरवर्दी साहब से, सीनियर तजज़ियाकार हैं। और इसके बाद हम बात करने जा रहे हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा अहमद अवैस साहब से। उनसे पूछेंगे कि तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद कैंडिडेट हैं वो किस हद तक तैयार हैं इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए। पाशा साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा सर। बहुत शुक्रिया हमें सर वक्त देने का। आज आपने एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। हमने देखा कि बल्ले के निशान के वाले से जो समात जारी थी, पूरी दुनिया ने देखा, बराह रास्त नशर हो रही थी, पाकिस्तान की आवाम ने देखा कि किस तरह बात हो रही थी। बड़ी अहम टीम थी तहरीक इंसाफ की, जिसमें बड़े बड़े वकला थे और हमने देखा कि जब काजी फैसल साहब ने या बाकी जो बेंच के मेंबरान थे उन्होंने पूछा सबूत के वाले से तो कोई सबूत पेश नहीं किए कि उसके बाद ट्रोलिंग शुरू होगी। आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो सर बताइएगा कि जो तरीकाकार शुरू हो गया है कि फैसला हक़ में आए तो बेहतर है और ना आए तो फिर जो है वो जज की भी, अदलिया की भी जो है वो ट्रोलिंग शुरू हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलोच साहब, आपका सवाल अपनी जगह पे बड़ा मुस्तनद है और मुनासिब है मौके के लिहाज से। एक बात मैं अर्ज़ करना चाहूँगा जी कि मेरा जो भी ये बात होगी, कोई इसको आप नॉन पॉलिटिकल समझा जाए, कोई पॉलिटिकल मोटिवेटेड नहीं है। हमारा ना ही किसी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ है। अलबत्ता हमारी जो पार्टी है वो लॉयर्स हैं और लॉयर्स अक्रॉस द कंट्री हैं। बीइंग हाईएस्ट स्टैट्यूटरी बॉडी ऑफ द लॉयर्स, हमने यानी कि पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। तो हमने कल शाम को बैठे तो सोचा कि ये जिस तरीके से हाईएस्ट जो इदारा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या हाई कोर्ट के जजेस साहबान, उनके खिलाफ उनके नाम ले ले के सोशल मीडिया पे उनको गालियां दी जा रही हैं। आप यकीन करें कि इस किस्म की गालियां कि मैं आपको यहाँ पे बता नहीं सकता, क्योंकि रिप्रोड्यूस हम नहीं कर सकते, लेकिन आप चूँकि हमसे ज़्यादा एक्टिव है इस हवाले से, सोशल मीडिया आपकी पहुंच से दूर नहीं, आपने देखा होगा। तो हमने ये समझा कि हमने फिर वो फैसला भी मंगवाया, उसके सारा A to Z हमने पढ़ा भी। अब उसके इस फैसले के दो पहलू हैं, एक अखलाकी पहलू है और एक कानूनी पहलू है। अनफॉर्चुनेटली तमाम लोग अखलाकी पहलू को ज़्यादा वेट भी दे रहे हैं और ज़्यादा उसके राग़िब भी हैं, हवा भी दे रहे हैं कि जी बड़ी ज़्यादती हो गई है, एक पार्टी के साथ बल्ला निशान था को नहीं देना चाहिए। और बतौर शहरी मैं यहाँ बैठ के ये कह सकता हूँ कि बिल्कुल ठीक है, अखलाकी लिहाज से हक बनता था कि PTI को वो निशान मिले। ठीक है, अब उनको ये निशान ना मिलने में अगर मैं ये कहूँ कि उनका अपना हाथ है तो ये गलत नहीं होगा। सही है। आप दूसरी तरफ देखें कानूनी पहलू, उसका हमने देखा तो एक लफ्ज़ भी ऐसा नहीं था जिस पे हम ये कह सकें कि इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कोई उनके साथ ज़्यादती की है, कुछ हुक्म रह गया हो, आइन के ख़िलाफ़ बात की है या कानून के ख़िलाफ़ बात की है। आइन की रूह जो है उसको अगर देखा जाए तो आर्टिकल 17 फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन की बात करता है
اور وہ سٹارٹ ہوتا ہے سبجیکٹ ٹو لا. جی جی. جہاں پہ سبجیکٹ ٹو لا آ گیا اٹ مینز کہ فریڈم آف ایسوسیشن اپنی جگہ پہ آپ کر سکتے ہیں لیکن کچھ قدغن لگا دی گئی ہیں. مثلا اگر کوئی دہشت گردی میں کوئی جماعت شامل ہے یا کوئی اس کا رکن تو اس پہ پابندی لگائی جا سکتی ہے اور اس کا ریفرنس بھیجا جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف اور وہ آفٹر گیونگ اپرچونٹی آف ہیئرنگ ٹو دیٹ پولیٹیکل پارٹی اور لیڈر تو وہ پابندی لگا سکتی ہے. جی. سبجیکٹ ٹو لا میں الیکشن ایکٹ بھی آ جاتا ہے اور الیکشن ایکٹ کی سیکشن 215 سب کلاس 5 بڑی واضح ہے کہ اگر اس میں انٹرا پارٹی الیکشنز نہیں کروائے جاتے تو پھر وہ سمبل سے محروم ہو سکتی ہے. ظاہر بات ہے سر, اپنا الیکشن کمیشن نے بھی یہی کیس تھا, پھر یہی کیس سپریم کورٹ گیا اور پھر ہم نے دیکھا کہ حامد علی خان صاحب سے دارالطیف کھوسہ صاحب سے بار بار پوچھا گیا کہ کوئی ثبوت ہے تو لے کے آئیں, لیکن وہ نہیں دے سکے. تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا نے براہ راست دیکھا اور یہ ایک بڑی اچھی روایت ہے کہ سپریم کورٹ نے براہ راست نشریات جو ہے وہ شروع کی, لوگ گھر بیٹھ کے دیکھیں کہ کیا سماعت ہو رہی ہے, کیا ریمارکس آ رہے ہیں اور کیا دلائل دیے جا رہے ہیں. تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ ثبوت تو پیش کرنا ان کا کام تھا کہ وہ دیتے ہیں؟ جی بالکل. دیکھیں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ آپ ایک نوٹیفیکیشن جاری کر رہی ہے پی ٹی آئی کہ پشاور میں فلاں دن انٹرا پارٹی الیکشن ہونے ہیں. جی. انٹرسٹنگلی 8 لاکھ آپ کے رجسٹرڈ ممبرز ہیں. جی. کسی کو آپ نے نہ وینیو بتایا نہ ٹائم بتایا, وہ کیسے پہنچیں گے؟ ہم تلاش کرتے رہے. ٹھیک ہے, اور ہماری اطلاع کے مطابق میڈیا بھی تلاش کرتا رہا, وہ جگہ نہیں ملی. جی. پھر وینیو چینج ہو گیا اور کوئی نوٹیفیکیشن نہیں آیا اس حوالے سے کہ وہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے وہ ایک پشاور کے قریب ایک علاقہ ہے چمکنی, جی, وہاں کا کوئی گاؤں ہے, وہاں پہ ہو رہے ہیں. ایسے ہی اس وقت تک کسی کو نہیں پتا, کوئی مشکل سا نام میں نے پڑھا تھا کہیں. تو یہ چیزیں ان کو سوچنا چاہیے تھی. 20 دن آپ کو ملے تھے اور آپ نے پتہ تھا آپ کو کہ آپ پہ پریشر ہے, آپ کو مائنوٹلی واچ کیا جا رہا ہے, تو آپ کم از کم یہ جو الیکشن کروانے جا رہے ہیں وہ اتنے شفاف کروائیں کہ کوئی الیکشن کمیشن کو موقع نہ ملے کہ آپ پہ کوئی کر, اور ان کو موقع ملا, انہوں نے کر دیا. سر ایک اور بات کہ جو ٹرولنگ ہو رہی ہے, کوئی شتر بے مہار, چاہے کوئی جج ہے, چاہے کوئی جرنلسٹ ہے, چاہے کوئی وکیل ہے, چاہے کوئی بھی ہے شخصیت, کوئی بھی اٹھے فیک آئی ڈیز سے جو ہے وہ اپنی اس پہ ٹرولنگ کرے, الزامات لگائے, مختلف جو ہے وہ تصویریں اس کی چھاپے. تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ آپ نے آج ڈیمانڈ بھی کی ایف آئی اے سے, پی ٹی اے سے کہ کارروائی کی جائے؟ بالکل. آپ دیکھیں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ بانی چیئرمین کا ایک سائفر کے کیس کی ضمانت سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئی. وہاں پہ ایک جج صاحب نے ذکر کیا کہ ہی از انوسینٹ. اب یہ ایک لیگل ٹرم ہے اور ایک پولیٹیکل پارٹی نے شور مچانا شروع کر دیا کہ اس کو انوسینٹ ڈکلیئر کر, اور ریمارکس پہ حالانکہ انہوں نے انوسینٹ ڈکلیئر نہیں کیا. یہ ایک ٹرم یوز ہوتی ہے کہ انڈر ٹرائل پرزنر جو بھی ہے جب تک وہ گلٹی ڈکلیئر نہیں ہوتا اس کو انوسینٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے. اب جج صاحب نے جو مائنڈ اپلائی کیا کہ ہی از انوسینٹ پرسن, ایسے ہی ہے, تو آپ اس کو اس چکر میں لے گئے. اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسی پارٹی نے جب الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کو سیٹ اسائڈ کیا پشاور ہائی کورٹ کے سنگل جج کامران صاحب نے, تو ان کو بھی ٹرولنگ شروع ہو گئی. یہ جی اس کے اس طرح ہے, اس طرح ہے, پتہ نہیں کیا کیا اس کے بارے میں. لیکن اب ادھر سے خوشیاں ہو رہی تھی. اب جب ادروائز فیصلہ آیا اب انہوں نے ٹرولنگ شروع کر دی. یہ سلسلہ رکنا چاہیے کہ اگر آپ کے حق میں ہو گیا آپ آپ بھلے بھلے کرنا شروع کر دیتے ہیں, واہ واہ شروع ہو جاتی ہے, اور جب آپ کے خلاف آتا ہے تو آپ پھر اس ایکسٹینٹ تک چلے جاتے ہیں جہاں تک نہیں جانا چاہیے. اور ہم نے اسی لیے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ادارے ہیں, پی ٹی اے ہے, ایف آئی اے ہے, اور بھی ادارے ہیں, وہ دیکھیں کہ جو فیک آئی ڈی اکاؤنٹس کے سے لے کے جو ججز کے نام لے لے کے گالیاں دے رہے ہیں, کم از کم ان کو سامنے لائیں, ان کو ان کے خلاف کارروائی کریں. آپ تماشائی نہ بنیں. تو سر جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ قاضی فائصہ صاحب نے ٹرولنگ ہوتی رہی, لیکن
وہ کھڑے ہیں، جو سیاسی فیصلہ جو ہے وہ نہیں دیا گیا، جو قانون کہتا تھا وہی دیا گیا. تو اس کو آج بھی بات ہوئی، کھوسا صاحب نے کہا جی کہ وہ اپنا دے دیں جو کیس ہے اس پہ ارلی ہیئرنگ کر. انہوں نے کہا جی فیصلہ ہوگا قانون کے مطابق. جی بالکل. دیکھیں اگر آپ نے ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشن دی ہے تو اس کا جو پروسیجر ہے وہ اڈاپٹ کرنا چاہیے. ہم بھی کئی دفعہ ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشنز دیتے ہیں اور اس کا ویٹ کرتے ہیں کہ 3 ممبرز کمیٹی جو بنی ہے اس نے اس اپلیکیشن پہ ڈیسیژن دینا ہے کہ یہ ارلی ہیئرنگ اس پہ ارلی ہیئرنگ کا بنتا ہے کیس یا نہیں بنتا. تو وہ پھر اس کے بعد، اور میرا خیال ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آنے کے بعد جو ارجنٹ نوعیت کے کیسز ہیں ان کی فوری سماعت ہو رہی ہے اور وہ لگ رہے ہیں 14 دن کے اندر اندر. ایسے ہی ہے. سر حسن پاشا صاحب، ہمارا وقت ختم ہو گیا، مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. ناظرین، آج بھی یہ معاملہ اٹھا جو ہے وہ سپریم کورٹ میں، اور کھوسا صاحب نے یہ کہا کہ جو توشہ خانہ کیس ہے اس میں ہمیں جو ہے وہ ارلی ہیئرنگ کی ہماری اپیل جو ہے وہ منظور کی جائے، درخواست منظور کی جائے. تو کہا گیا کہ ایک طرف تو آپ عدلیہ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں اور پھر اسی عدلیہ کے پاس جو ہے وہ اپیل بھی لے کے آتے ہیں، درخواست بھی لے کے آتے ہیں. مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، جب ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کہ جو سیاسی جماعتوں کی کمپین ہے وہ کس طرف جا رہی ہے. اور ہم بات کرنے جا رہے ہیں مزمل سہروردی صاحب سے. ان سے پوچھیں گے کہ نون لیگ کہاں کھڑی ہے، تحریک انصاف کہاں کھڑی ہے اور پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے. ملتے ہیں بریک کے بعد.